दरबार में ख्वाजा के दीवाने चले आए, शम्मा जो हुई रोशन परवाने चले आए। सुनते हैं कि इस दर पर फरियाद रसाई है, बिगड़ी हुई किस्मत को बनवाने चले आए, बिगड़ी हुई किस्मत को बनवाने चले आए। अस्सलाम वालेकुम। मौला गरीब नवाज तमाम मोमिनीन को सलामत रखें, हमेशा अपने दामन के साए में रखें, अपनी हिफाजत में रखें। अभी रहमत की रहमत बरस रही है हुजूर गरीब नवाज की बारगाह में। दुआ करते हैं हुजूर की बारगाह में तमाम आशिकों के लिए मौला गरीब नवाज सब की हाजिरी को कबूल फरमाए और सबको अजमेर शरीफ आना नसीब फरमाए और ये मंजर अपनी आंखों से देखना नसीब फरमाए। कैसी रहमत बरस रही है हुजूर गरीब नवाज की बारगाह में। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दुआए खैर, तंदुरुस्ती, जान सलामती, ईमान, दीनी दुनियावी हर कार मुश्किलें आसान नियत है। या हुजूर मौला गरीब नवाज, ये तमाम गुलाम गुलामान गुलाम आपकी बारगाह में हाजिर हैं। मौला इन सब की हाजिरी को कबूल फरमाइए, इन सब की जायज़ मुरादों को और दिली तमन्नाओं को पूरा फरमा दीजिए। मौला ये लोग जहाँ भी रहें हमेशा आपके दामन के चादर के साए में, आपकी हिफाजत में, आपकी पनाह में रखें। जालिम हाकिम दुश्मनों की निगाह से महफूज रखें, हर बला बीमारी से महफूज रखें। या हुजूर मौला गरीब नवाज के तमाम आशिक आपके नाम पाक से, आपकी आल औलाद से मोहब्बत करते हैं। हुजूर इन सब की मोहब्बतों को और खिदमतों को कबूल फरमाइए, इनकी खिदमतों का और मोहब्बतों का बेहतर से बेहतर सिला अता फरमाइए। मौला इनके घरों में आपके दरबार की रहमतें और बरकतें अता फरमाइए। किसी को कुछ नहीं मिलता तेरी अता के बगैर, और खुदा भी कुछ नहीं देता तेरी रजा के बगैर। गदा से कह दो कि ना दस्ते तलब दराज करे, यहाँ तो सब को ही मिलता है इल्तिजा के बगैर। बेशक हुजूर आप दिलों के हाल बेहतर जानते हैं। मौला तमाम आशिकों के दिल के हाल पर निगाह खास फरमाए, दिल के हर दाग को एक फूल बना दो ख्वाजा, मेरी फरियाद को मकबूल बना दो ख्वाजा। देख लो एक नजर ख्वाजा उस माँ की कसम, हमने परसों आपकी चौखट पे गुजारे ख्वाजा। इस तवक्को पे कि तकदीर यहाँ बनती है, जमा हो जाते हैं तकदीर के मारे ख्वाजा। मौला आपके तमाम आशिकों की तकदीरों को संवार दीजिए। हज बैतुल्लाह रोज़ा रसूलुल्लाह की दरद से मुशर्रफ अता फरमाइए। हुजूर पंजतन पाक का सदका गैब से अता फरमाइए। तमाम मोमिनीन को सिरातल मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाइए। या मुई अहमद मुरसल की रिसालत के लिए, या मुई हैदर सफदर की विलायत के लिए, या मुई हजरत खातून कयामत के लिए, या मुईन शफरो शब्बीर की अजमत के लिए। हुजूर इन सब के दामन को भर दीजिए पंजे तन के लिए। आप जिगर गो शाह रसूल हैं ख्वाजा, आप आले नबी औलाद बतूल है गरीब नवाज। आप मुश्किल कुशाहे आलमीन के शहजादे हैं। मौला तमाम आशिकों की मुश्किल कुशाई फरमाइए, हाजत रवाई फरमाइए, जायज मुरादों को और दिली तमन्नाओं को पूरा फरमा दीजिए। या हुजूर मौला गरीब नवाज, जितने भी बुजुर्ग हैं सबको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाइए, सेहतियाबी अता फरमाइए। मौला जो बीमार हैं उनको शिफाए कामिला अता फरमाए। मौला जो कर्जदार हैं कर्जदारी से सबकदोशी अता फरमाए। मौला जो बे औलाद हैं उनको नेक और साले औलाद अता फरमाए। या हुजूर मौला गरीब नवाज जो बेरोजगार हैं उनको बेहतर से बेहतर रोजगार अता फरमाइए। मौला सबके रिज़्क़ में, रोजी रोजगार में बरकत और तरक्की अता फरमाइए। या हुजूर मौला गरीब नवाज जिनके घरों में बच्चे बच्चियां जवान हैं, उन माँ बाप को अपने बच्चों के फराइज से अदायगी की तौफीक अता फरमाइए। बच्चे बच्चियों की खुशियाँ देखना नसीब फरमाइए। बच्चों को अपने वालिदैन की खिदमत करने का जज्बा और हैसियत अता फरमाइए। इल्म की दौलत से और ईमान की दौलत से माला माल फरमाइए। या हुजूर मौला गरीब नवाज आपके तमाम आशिकों के इज्जत और इकबाल में बुलंदी अता फरमाइए। रिज़्क़ में, रोजी रोजगार में बरकत और तरक्की अता फरमाइए। 12 इमाम 14 मासूमीन का सदका गैब से अता फरमाइए। शोहदाए करबला का सदका गैब से अता फरमाइए। मौला सब की हाजिरी को कबूल फरमाइए। दर के दरबान को रिदवान बना देते हैं,
आसियों को अबू जर, कतरों को सलमान बना देते हैं। जाके हाकिम से कहो सीख सखावत के हुनर इनसे, भीख देते हैं तो सुल्तान बना देते हैं, भीख देते हैं तो सुल्तान बना देते हैं। कुर्बान मौला गरीब नवाज की शान पाक, कुर्बान मौला गरीब नवाज के नाम पाक। सुभान अल्लाह हुजूर। सबकी मोहब्बत को कबूल फरमाए। हुजूर ये तमाम आशिक आपके नाम पाक से, आपकी आल औलाद से मोहब्बत करते हैं। मौला इनकी मोहब्बतों का और खिदमतों को कबूल फरमाइए, इनकी खिदमतों का और मोहब्बतों का बेहतर से बेहतर सिला अता फरमाइए। मौला इनके घरों में आपके दरबार की रहमतें और बरकतें अता फरमाइए। हुजूर ये जितने आशिक बारगाह में लंगर नियाज में शिरकत करते हैं, फूल चादर के तोहफे पेश करते हैं, इन सब के मोहब्बत के तोहफों को, अकीदत के नजरानों को कबूल फरमाइए। शाहनवाज की हाजिरी को भी कबूल फरमाए। मौला सब की हाजिरी को कबूल फरमाए। बगिरदाब बला उस्ताद कश्ती, ज़हीफ़ान शिकस्ता रात पुश्ती, बहक के ख्वाजा उस्मान हारो, मदद कुन या मुईनुद्दीन चिश्ती, मदद कुन या मुईनुद्दीन चिश्ती। मौला गैब से मदद फरमाइए, गुलाम की ज़बान की लाज रखिए। हुजूर गुलाम की दुआओं को कबूल फरमाइए, गुलाम के जरिए तमाम मोमिनीन की हाजिरी को कबूल फरमाइए, गुलाम की खताओं को, गुस्ताखियों को दरगुजर फरमाइए। मौला गरीब नवाज सलामत रखे तमाम आशिकों को। दुआ करते हैं हुजूर गरीब नवाज की बारगाह में आप सभी के लिए, जितने आशिक हुजूर की बारगाह में फूल चादर के तोहफे, लंगर न्याज से नजराने पेश करते हैं, मौला उन सब की मोहब्बत के तोहफों को, अकीदत के नजरानों को कबूल फरमाए और अपनी बारगाह में आने की तौफीक अता फरमाए। पंजतन पाक का सदका गैब से अता इन सब की जायज मुरादों को और दिली तमन्नाओं को पूरा फरमा दीजिए। मौला ये लोग जहाँ भी रहें, हमेशा आपके दामन के चादर के साए में, आपकी हिफाजत में, आपकी पनाह में रखिए। जालिम हाकिम दुश्मनों की निगाह से महफूज रखिए, हर बला बीमारी से महफूज रखिए। या हुजूर मौला गरीब नवाज ये तमाम आशिक आपके नाम पाक से, आपकी आल औलाद से मोहब्बत करते हैं। हुजूर इन सब की मोहब्बतों को और खिदमतों को कबूल फरमाइए।
ان کی خدمتوں کا اور محبتوں کا بہتر سے بہتر صلہ عطا فرمائیے۔ مولا ان کے گھروں میں آپ کے دربار کی رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائیے۔ کسی کو کچھ نہیں ملتا تیری عطا کے بغیر، اور خدا بھی کچھ نہیں دیتا تیری رضا کے بغیر۔ گدا سے کہہ دو کہ نہ دستے طلب دراز کرے، یہاں تو سب کو ہی ملتا ہے التجا کے بغیر۔ بے شک حضور آپ دلوں کے حال بہتر جانتے ہیں، مولا تمام عاشقوں کے دل کے حال پر نگاہ خاص فرمائے۔ دل کے ہر داغ کو ایک پھول بنا دو خواجہ، میری فریاد کو مقبول بنا دو خواجہ۔ دیکھ لو ایک نظر خواجہ اس ماں کی قسم، ہم نے پرسوں آپ کی چوکھٹ پہ گزارے خواجہ۔ اس توقع پہ کہ تقدیر یہاں بنتی ہے، جمع ہو جاتے ہیں تقدیر کے مارے خواجہ۔ مولا آپ کے تمام عاشقوں کی تقدیروں کو سنوار دیجیے۔ حج بیت اللہ، روضہ رسول اللہ کی زیارت سے مشرف عطا فرمائیے۔ حضور پنجتن پاک کا صدقہ غیب سے عطا فرمائیے۔ تمام مومنین کو صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیے۔ یا معین احمد مرسل کی رسالت کے لیے، یا معین حیدر و صفدر کی ولایت کے لیے، یا معین حضرت خاتون قیامت کے لیے، یا معین شبر و شبیر کی عظمت کے لیے، حضور ان سب کے دامن کو بھر دیجیے پنجے تن کے لیے۔ آپ جگر گو شہ رسول ہیں خواجہ، آپ آل نبی اولاد بطول ہے غریب نواز، آپ مشکل کشاہ عالمین کے شہزادے ہیں۔ مولا تمام عاشقوں کی مشکل کشائی فرمائیے، حاجت روائی فرمائیے، جائز مرادوں کو اور دلی تمناؤں کو پورا فرما دیجیے۔ یا حضور مولا غریب نواز جتنے بھی بزرگ ہیں سب کو صحت اور تندرستی عطا فرمائیے، صحتیابی عطا فرمائیے۔ مولا جو بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عطا فرمائیے۔ مولا جو قرض دار ہیں قرضداری سے سبکدوشی عطا فرمائیے۔ مولا جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرمائیے۔ یا حضور مولا غریب نواز جو بے روزگار ہیں ان کو بہتر سے بہتر روزگار عطا فرمائیے۔ مولا سب کے رزق میں روزی روزگار میں برکت اور ترقی عطا فرمائیے۔ یا حضور مولا غریب نواز جن کے گھروں میں بچے بچیاں جوان ہیں ان ماں باپ کو اپنے بچوں کے فرائض سے ادائیگی کی توفیق عطا فرمائیے۔ بچے بچیوں کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرمائیے۔ بچوں کو اپنے والدین کی خدمت کرنے کا جذبہ اور حیثیت عطا فرمائیے۔ علم کی دولت سے اور ایمان کی دولت سے مالا مال فرمائیے۔ یا حضور مولا غریب نواز آپ کے تمام عاشقوں کے عزت اور اقبال میں بلندی عطا فرمائیے، رزق میں روزی روزگار میں برکت اور ترقی عطا فرمائیے۔ 12 امام 14 معصومین کا صدقہ غیب سے عطا فرمائیے، شہدائے کربلا کا صدقہ غیب سے عطا فرمائیے۔ مولا سب کی حاضری کو قبول فرمائیے۔ در کے دربان کو رضوان بنا دیتے ہیں، عاصیوں کو ابو ذر کثروں کو سلمان بنا دیتے ہیں۔ جا کے حاکم سے کہو سیکھ سخاوت کے ہنر ان سے، بھیک دیتے ہیں تو سلطان بنا دیتے ہیں، بھیک دیتے ہیں تو سلطان بنا دیتے ہیں۔ قربان مولا غریب نواز کی شان پاک، قربان مولا غریب نواز کے نام پاک۔ سبحان اللہ حضور مولا سب کی حاضری کو قبول فرمائے۔ مولا آپ کے پیر و مرشد کا صدقہ غیب سے عطا فرمائے، آپ کے شہزادوں کا صدقہ شہزادی پاک کا صدقہ، آپ کے خادم خاص حضرت خواجہ سید فخر الدین گردیزی رحمۃ اللہ علیہ کا صدقہ غیب سے عطا فرمائے۔ مولا تمام مومنین کی حاضری کو قبول فرمائے۔ سبحان اللہ حضور یہ جتنے عاشق دور دور سے بارگاہ میں سلام عرض کرتے ہیں، دعاؤں کی درخواست کرتے ہیں، مولا ان سب کے سلام دعا التجا قدم بوسی کی نیتوں کو قبول فرمائے۔ حضور یہ جتنے عاشق دور دور سے بارگاہ میں سلام عرض کرتے ہیں ان سب کا بھی سلام قبول فرمائے۔ مولا ان سب کی محبت کو قبول فرمائے۔ حضور یہ تمام عاشق آپ کے نام پاک سے آپ کی آل اولاد سے محبت کرتے ہیں، مولا ان کی محبتوں کا اور خدمتوں کو قبول فرمائیے، ان کی خدمتوں کا اور محبتوں کا بہتر سے بہتر صلہ عطا فرمائیے۔ مولا ان کے گھروں میں آپ کے دربار کی رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائیے۔ حضور یہ جتنے عاشق بارگاہ میں لنگر نیاز میں شرکت کرتے ہیں، پھول چادر کے تحفے پیش کرتے ہیں،
ان سب کے محبت کے تحفوں کو، عقیدت کے نذرانوں کو قبول فرمائے۔ شاہ نواز کی حاضری کو بھی قبول فرمائے، مولا سب کی حاضری کو قبول فرمائے۔ بگرداب بلا افتاد کشتی، ضعیفان شکستہ رات پشتی، بحق کے خواجہ عثمان ہارون، مدد کن یا معین الدین چشتی، مدد کن یا معین الدین چشتی۔ مولا غیب سے مدد فرمائیے، غلام کی زبان کی لاج رکھیے، حضور غلام کی دعاؤں کو قبول فرمائیے، غلام کے ذریعے تمام مومنین کی حاضری کو قبول فرمائیے، غلام کی خطاؤں کو، گستاخیوں کو درگزر فرمائیے۔ مولا غریب نواز سلامت رکھے تمام عاشقوں کو۔ دعا کرتے ہیں حضور غریب نواز کی بارگاہ میں آپ سبھی کے لیے، جتنے عاشق حضور کی بارگاہ میں پھول چادر کے تحفے، لنگر نیاز کے نذرانے پیش کرتے ہیں، مولا ان سب کی محبت کے تحفوں کو، عقیدت کے نذرانوں کو قبول فرمائے اور اپنی بارگاہ میں آنے کی توفیق عطا فرمائے، پنجتن پاک کا صدقہ غیب سے عطا فرمائے۔ اور جو لوگ بھی 40 میں جانے کا ارادہ رکھتے ہیں اور امام حسین علیہ السلام کے 40ویں میں جانے کا ارادہ رکھتے ہیں کربلا شریف، مولا ان سب کو کربلا مولا کی غیرت سے بھی مشرف عطا فرمائے۔ دعا کرتے ہیں سبھی کے لیے۔ السلام علیکم۔ دربار میں خواجہ کے دیوانے چلے آئے، شمع جو ہوئی روشن پروانے چلے آئے، سنتے ہیں کہ اس در پر فریاد رسائی ہے، بگڑی ہوئی قسمت کو بنوانے چلے آئے، بگڑی ہوئی قسمت کو بنوانے چلے آئے۔ السلام علیکم۔ مولا غریب نواز تمام مومنین کو سلامت رکھیں، ہمیشہ اپنے دامن کے سائے میں رکھیں، اپنی حفاظت میں رکھیں۔ ابھی رحمت ہی رحمت برس رہی ہے حضور غریب نواز کی بارگاہ میں۔ دعا کرتے ہیں حضور کی بارگاہ میں تمام عاشقوں کے لیے، مولا غریب نواز سب کی حاضری کو قبول فرمائے اور سب کو اجمیر شریف آنا نصیب فرمائے اور یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھنا نصیب فرمائے۔ کیسی رحمت برس رہی ہے حضور غریب نواز کی بارگاہ میں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دعائے خیر، تندرستی، جان سلامتی، ایمان، دینی دنیاوی ہر کار مشکلیں آسانیت خیر۔ یا حضور مولا غریب نواز یہ تمام غلامان غلام آپ کی بارگاہ میں حاضر ہیں، مولا ان سب کی حاضری کو قبول فرمائیے، ان سب کی جائز مرادوں کو اور دلی تمناؤں کو پورا فرما دیجیے۔ مولا یہ لوگ جہاں بھی رہیں ہمیشہ آپ کے دامن کے چادر کے سائے میں، آپ کی حفاظت میں، آپ کی پناہ میں رکھیں، ظالم حاکم دشمنوں کی نگاہ سے محفوظ رکھیں، ہر بلا بیماری سے محفوظ رکھیں۔ یا حضور مولا غریب نواز یہ تمام عاشق آپ کے نام پاک سے، آپ کی آل اولاد سے محبت کرتے ہیں، حضور ان سب کی محبتوں کو اور خدمتوں کو قبول فرمائیے، ان کی خدمتوں کا اور محبتوں کا بہتر سے بہتر صلہ عطا فرمائیے۔ مولا ان کے گھروں میں آپ کے دربار کی رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائیے۔ کسی کو کچھ نہیں ملتا تیری عطا کے بغیر، اور خدا بھی کچھ نہیں دیتا تیری رضا کے بغیر۔ گدا سے کہہ دو کہ نہ دستے طلب دراز کرے، یہاں تو سب کو ہی ملتا ہے التجا کے بغیر۔ بے شک حضور آپ دلوں کے حال بہتر جانتے ہیں، مولا تمام عاشقوں کے دل کے حال پر نگاہ خاص فرمائے۔ دل کے ہر داغ کو ایک پھول بنا دو خواجہ، میری فریاد کو مقبول بنا دو خواجہ۔ دیکھ لو ایک نظر خواجہ اس ماں کی قسم، ہم نے پرسوں آپ کی چوکھٹ پہ گزارے خواجہ۔ اس توقع پہ کہ تقدیر یہاں بنتی ہے، جمع ہو جاتے ہیں تقدیر کے مارے خواجہ۔ مولا آپ کے تمام عاشقوں کی تقدیروں کو سنوار دیجیے۔ حج بیت اللہ